बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम महज कश्मीर। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हुसैन खान। मेरे साथ प्रोग्राम में अब्दुर्राफ़ी रसूल साहब हैं। अब्दुर्राफ़ी साहब, कश्मीर में तेज़ी से फैल रहे कोरोना वायरस के बावजूद अमरनाथ यात्रा के इंतज़ामात शद्दोमद से जारी हैं। भारत में मुसलमानों के इज्तिमा पर पाबंदी है, लेकिन अमरनाथ यात्रा की इजाज़त दी जा रही है। आपके ख्याल में ये दोहरा मयार क्यों अपनाया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, 1990 में जब इस्लाम यानी कश्मीर ने आज़ादी का मुतालबा दोहराया, सड़कों पे आके, मैदानों में आके, गली कोचों में आके, तो भारत 3 तरह की जारहियत उसने नाफिज कर दी है इस्लाम यानी कश्मीर पर। और इस्लाम यानी कश्मीर 3 तरह की जारहियत को 90 से आज तक बदस्तूर उसका सामना कर रहे हैं। और उन जारहियत में मिलिट्री एग्रेशन जो है उसके तहत कत्ल आम मुसलमानों का किया जा रहा है। और कौन सी बस्ती है रियासत मकबूजा जम्मू कश्मीर में जहां किसी भी फर्द को शहीद नहीं किया गया। हर बस्ती में, हर मोहल्ले में, हर करिए में, हर गांव में, हर कस्बे में, हर शहर में आप जब देखते हैं मज़ारात शुहदा मौजूद हैं और शहीदों की कब्रें मौजूद हैं। ये मिलिट्री एग्रेशन के तहत हुआ ताकि इस्लाम यानी कश्मीर खौफज़दा हो जाए और उन पर हिंदुस्तानी फ़ौज का रौब तारी हो जाए, दबदबा तारी हो जाए और वो अपने मुतालबे से दस्तबरदार हो जाएंगे, वो अपने मुतालबे से पीछे हटेंगे। ये मिलिट्री एग्रेशन शुरू हुई 90 से और आज तक मुसलसल इस्लाम यानी कश्मीर उससे फेस कर रहे हैं, उसका सामना कर रहे हैं। दूसरा, इसके साथ जो हिंदुस्तान ने, जो इंडिया ने दूसरी एग्रेशन की है वो कल्चरल एग्रेशन हुई है मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारत की तरफ से। भारतीय फ़ौज ने और भारतीय इंटेलिजेंस इदारों ने और बाकी उनके एहलकारों ने कोशिश की ये जो कश्मीर का नौजवान है ये शराब में लथपथ हो जाए और ये मुख्तलिफ ऐसे कामों में लथपथ हो जाए ताकि इसका दिमाग मौफ हो जाएगा और ये कोई नहीं सोच सकता है कि मेरा मुस्तकबिल क्या है और मेरी आज़ादी का मकसद क्या है और मैं किसके लिए और किस अजीम मकसद के लिए बरसरी जदोजहद हूँ। इसका दिमाग ऐसा शल किया जाए उन अशिया से जो दिमाग को शल करती हैं ताकि ये उस पर सोच नहीं सकता है अपनी आज़ादी पर। तीसरा जो मामला है वो रिलीजियस एग्रेशन जो भारत वहाँ कर रहा है। 1990 से ही ये तीनों जो जारियतें हैं ये बैक वक्त भारत ये चलाता रहा है, करता रहा है। रिलीजियस एग्रेशन में ये जो अमरनाथ का आपने तज़किरा फरमाया ये उसमें इसका बड़ा अमल दखल है और भारत एक मुस्लिम कश्मीर को एक हिंदू कश्मीर के तौर पर सामने ला रहा है या लाने की कोशिश कर रहा है। 1990 से कबल अमरनाथ यात्रा जो हुआ करती थी, चंद कश्मीरी पंडित जाया करते थे। ये पहलगाम में एक गुफा है, बहुत दूर दराज इलाके में और पहाड़ों में जाके बड़ा लंबा सफ़र, मुश्किल सफ़र, कठिन सफ़र है ये। तो वहाँ चंद कश्मीरी पंडित जाके वहाँ अपना सिलसिला चलाते रहे। लेकिन 90 में जब इस्लाम यानी कश्मीर ने आज़ादी का अलम बुलंद किया और आज़ादी के हुसूल के लिए जद्दोजहद का आगाज़ किया और आज़ादी की सदा लगाई, तो इसके साथ ही इंडिया ने रिलीजियस एग्रेशन को बढ़ावा दिया। तो अमरनाथ 1990 में सबसे बड़ा जो सिलसिला शुरू हुआ, जो तवील सिलसिला शुरू हुआ, ये 90 से हुआ। हिंदुस्तान ने हिंदुओं को समझाया कि अगर हमने कश्मीर पर काबिज रहना है,
اگر ہم نے کشمیر پر مسلسل قابض رہنا ہے تو پھر ہم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ کشمیر ہمارا ہے، اور پھر ہم نے ثابت کرنا ہے کہ کشمیر میں ہماری بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جس کو نہ چھوڑ سکتے ہیں ہم، نہ کوئی ہم سے وہ چھڑوا سکتا ہے۔ یہ امرناتھ یاترا کا معاملہ 90 سے اس پس منظر میں شروع ہوا، اور اس پس منظر کے ساتھ لاکھوں ہندو بھارت کی 29 ریاستوں سے ہر سال مقبوضہ کشمیر آتے ہیں، اور سری نگر اور اسلام آباد ضلع اور جو علاقہ پہلگام ہے اس میں چھا جاتے ہیں، اور یہاں سے پھر وہ کٹھن اور مشکل مراحل طے کر کے اس گفا تک پہنچتے ہیں۔ وہاں کچھ بھی نہیں ہے، وہاں سال ہر سال برف رہتی ہے، اور برف کا ایک تودہ وہاں جمع رہتا ہے، اس کے ساتھ ان کی عقیدت ہے، یہ شیو لنگ ہے، اور مختلف جو دیو مالائی کہانیاں ہیں ہندو مذہب کی، اسی بیس پر یہ بھی انہوں نے سلسلہ چلایا۔ تو یہ جو ریلیجس ایگریشن ہے یہ بڑھتا ہی چلا گیا، اور یہ سلسلہ طویل ہوتا چلا گیا، بڑی طوالت کے ساتھ یہ چلتا آگے چلا گیا، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ کشمیر مسلمانوں کا نہیں ہے، کشمیر ہندوؤں کا ہے۔ وہ یہ دلیل کے طور پر پیش کرنا چاہتے ہیں، جس طرح آپ نے فرمایا کہ کورونا وائرس ہے اور مساجد بند ہیں، اور پھر بھی انڈیا آج بڑی تگدو کے ساتھ اس یاترا کو چلا رہا ہے۔ میں آپ کے سوال کا جواب اس طرح دیتا ہوں، کشمیر میں تمام مساجد بند ہیں، تمام مدارس بند ہیں، جامع مسجد سری نگر بالکل بند ہے، مکفل پڑی ہے، اور انہیں کہا گیا SOPs پر عمل کریں، مسجد نہ جائیں اور مسجد کا دروازہ نہ کھٹکھٹائیں، مسجد کا دروازہ نہ کھولیں۔ ایک طرف سری نگر اور پورے مقبوضہ کشمیر میں یہ SOPs ہیں، اور انڈیا میں بھی جس طرح آپ نے کہا مساجد بند ہیں، اور اجتماعات پر پابندی ہے، اور ملنے ملانے پر پابندی ہے۔ اس دوران جو امرناتھ یاترا کا یہ سلسلہ چلایا گیا یہ بڑا خوفناک ہے، اور اس کے پیچھے بڑی سازش ہے۔ سازش یہ ہے کہ پورے ہندوستان میں اس وقت کورونا کا قہر نازل ہو چکا ہے۔ ابھی جب آپ پروگرام کر رہے ہیں اس وقت ہندوستان میں 8 لاکھ ہندو، یہاں 8 لاکھ شہری جو ہندوستان کے ہیں وہ کورونا وائرس کے متاثرین میں ہیں، اور اس وقت 20,000 سے زائد بلکہ 22,000 اس وقت ہندوستان کے ہندو یا ہندوستان کے شہری اس وبا سے مر چکے ہیں، اس وبا سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ ہندوستان کی ہر ریاست اس وبا کے قہر کی زد میں ہے، ہر جگہ لوگ مر رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، اور جان دے رہے ہیں، سڑکوں پر جان دے رہے ہیں، ہسپتالوں سے باہر جان دے رہے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ ایسے میں جب ہندوستان کورونا وائرس کے حوالے سے 4تھے نمبر پر آ چکا ہے امریکہ کے بعد اور یورپ کے بعد، تو جب ایسی صورتحال ہے پوری انڈیا میں، اور وہاں سے پھر ہندوؤں کو، وہاں سے پھر بھارتی شہریوں کو یہ کہا جائے کہ آپ نے لازماً جانا ہے اور لابدی جانا ہے، امرناتھ یاترا گفا کی یاترا کرنی ہے، اس کا صاف اور واضح اور مبرہن مقصد یہ ہے کہ کشمیر میں زیادہ سے زیادہ کورونا وائرس پھیل جائے۔ ویسے بھی کشمیر میں کورونا وائرس پھیل چکا ہے، لیکن یہ جو اب طوفان آ رہا ہے، یہ جو اب سیلاب آ رہا ہے، بلکہ یہ جو قہر آ رہا ہے یہ بڑا خوفناک ہوگا، اور اب کوئی کشمیر کا گھر کورونا وائرس سے نہیں بچے گا الا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے انہیں۔ ہر بستی میں کورونا وائرس پھیلے گا اس یاترا سے، امرناتھ یاترا سے، اور یہ جو اس یاترا کے پس منظر میں سازش ہے وہ یہی ہے کہ مسلمان جو کشمیر کے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کورونا وائرس سے ہلاک ہو جائیں اور زیادہ سے زیادہ متاثر ہو جائے، تاکہ سارا کولیپس ہو جائے، اور ہندوستان کا جو ڈیزائن ہے، ہندوستان کا جو خاکہ ہے مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کے حوالے سے، وہ یہی ہے کہ ہم نے ہندوؤں کو بسانا ہے، مسلمانوں کا خاتمہ کرنا ہے۔
ایک طرف ملٹری ایگریشن سے مسلمانوں کا خاتمہ کیا جا رہا ہے، نوجوان کشمیر کو شہید کیا جا رہا ہے، ہر روز ہم دیکھ رہے ہیں جنازے اٹھ رہے ہیں، اور دوسرے طریقے سے جو ایگریشن ہو رہی ہے وہ کلچرل ایگریشن کی جا رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کشمیریوں نے اسے مسترد کر دیا، اس لعنت سے وہ بچ گئے، وہ لعنت انہوں نے ہندوستان کے منہ پر ماری۔ اور تیسری جو ایگریشن ہے ریلیجس ایگریشن، یہ 90 سے آج تک مسلسل جاری ہے اور اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور مقصد یہ ہے کہ ایک مسلم کشمیر کو ہندو کشمیر تسلیم کروانا ہے، ایک مسلم کشمیر کا تعارف بطور ہندو کشمیر کے طور پر متعارف کرانا ہے، دنیا کو یہ باور کرانا ہے یہ تو ہمارا کشمیر ہے، ہم رہ رہے ہیں، ہماری آبادی یہاں ہے، مسلمان جو ہے آٹے میں نمک کے برابر ہے۔ یہ اس حوالے سے ایک خوفناک سازش انڈیا کر رہا ہے، لیکن اہل کشمیر کو اس کے خلاف احتجاج بلند کرنا چاہیے، صدا بلند کرنی چاہیے، احتجاج کی صدائے احتجاج بلند کرنا چاہیے، اور اس پر پوری دنیا کو وہ بتائیں کہ ہندوستان ہمیں کورونا وائرس کے ذریعے سے مروانا چاہتا ہے۔ اب ہندوستان اس نئی واردات کے ساتھ، اس نئے طرز جاریت کے ساتھ اسلام یعنی کشمیر کو مارنا چاہتا ہے، انہیں صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتا ہے۔ اچھا، اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو کشمیر میں کورونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے، روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں نئے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں اس وبا کی بنیادی وجہ کیا ہے پھیلنے کی کشمیر میں؟ آپ صحیح فرما رہے ہیں، روزانہ جو صورتحال ہے مقبوضہ کشمیر کی وہ بدترین ہو رہی ہے کورونا وائرس کے حوالے سے۔ اس کے مد مقابل آپ دیکھ لیں آزاد کشمیر کی جو صورتحال ہے وہ تو بہت بہتر ہے، وہ تو کنٹرولڈ ہے، لیکن وہاں مقبوضہ جموں کشمیر میں کوئی کنٹرول نہیں ہے، مسلسل کورونا وائرس بڑھ رہا ہے۔ اس کے کئی محرکات ہیں، سب سے بڑا محرک انڈین آرمی کے کیمپس جو وہاں ہے، انڈین آرمی کی موجودگی جو وہاں ہے، انڈین آرمی جو وہاں موجود ہے، آپ نے رپورٹس پڑھی ہوں گی، بہت زیادہ یہ وائرس انڈین آرمی میں پھیل چکا ہے، بہت زیادہ پھیل چکا ہے۔ اور انڈین آرمی جب کھانا تراشیوں کے بہانے گھروں میں داخل ہوتی ہے، بستیوں میں داخل ہوتی ہے، تو پھر ان کی وجہ سے کورونا وائرس پھیل جاتا ہے۔ اچھا، عجیب معاملہ ہے اور المیہ ہے ہندوستان کی ذہنیت پر، انڈیا کی ذہنیت پر۔ 2 ہفتے قبل کشمیر میں 2 مجاہد شہید ہوئے، ان کی شہادت کے بعد انہیں کہا گیا ہم ان کا کورونا ٹیسٹ کریں گے، ان کا کورونا ٹیسٹ کیا گیا، حالانکہ ڈیڈ باڈیز ہیں، وہ گولیوں سے چھلنی لاشیں ہیں، وہ انہیں شہید کر دیا گیا ہے، برسٹ مار کے، گولیوں کی بوچھاڑ کر کے۔ اس کے بعد کہا کہ ہم نے ان کا ٹیسٹ کیا اور وہ پازیٹیو آیا۔ اس ڈرامے کے اصل مقصد یہ تھا اس کا، وہ یہ کہ کشمیریوں کو باور کرانا تھا، اسلام یعنی کشمیر کو باور کرانا تھا یہ جو مجاہدین ہیں یہ کورونا پیشنٹ ہے الیاذ باللہ، تاکہ کشمیری مسلمان اپنے دروازے خدا نہ خواستہ ان پر بند کریں، انہیں اپنے گھروں میں پناہ نہ دیں، انہیں اپنی بستیوں میں داخل ہونا نہ دیں۔ یہ جو کورونا وائرس کا ٹیسٹ کیا اور پھر کہا پازیٹیو آیا، یہ دراصل اس کے محرکات یہی تھے۔ لیکن جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ انڈین آرمی میں کورونا وائرس بڑے پیمانے پر پھیل چکا ہے، خود انڈیا جو ہے اس کا اعتراف کر چکا ہے۔ یہی فوج جب ہماری بستیوں میں، جب ہمارے گھروں میں داخل ہوتی ہے تو پھر ان بستیوں میں، ان گھروں میں کورونا وائرس ضرور پھیل جاتا ہے، اور اس کا اہم کاز، اس کی اہم وجہ یہی ہے۔ اچھا، مقبوضہ کشمیر کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ وادی میں صحافت مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ کشمیر میں بھارتی حکومت کی نئی پالیسی کے تحت صحافیوں کو بھارتی حکومت کی بے جا مدح سرائی اور کشیدہ گوئی کے علاوہ کوئی خبر نشر کرنے پر پابندی ہے۔ آپ کے خیال میں کیا کشمیری میڈیا جو ہے وہ وہی سب کچھ کرنے پر مجبور ہوگا جو آج کل بھارتی میڈیا کر رہا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر صورتحال یہی رہی تو کشمیریوں کے احساسات اور تحفظات کی ترجمانی پھر کون کرے گا؟ دیکھیے،
ये हमने हर दौर में देखा है, 1990 से लेकर आज तक कश्मीर प्रेस का गला घोंटने की बड़ी कोशिश हुई है। बहुत ज़्यादा अज़ाब व इताब के शिकार रहे हैं कश्मीरी सहाफ़ी। मकसद ये है कि ये सच्चाई को न लिखें, ये सच्चाई को न फैलाएं और सच्चाई यहाँ से बाहर न निकले कोई खबर सच की। तो ये मकसद होता है प्रेस पर दबाव करना और प्रेस का गला घोंटना। मेरे नुक्ते नज़र से, मेरे ख्याल में 1990 से आज तक कश्मीर में कोई प्रेस ही नहीं है, कोई सहाफ़त ही नहीं है, क्योंकि उन्हें उन चीज़ों पर मजबूर किया जा रहा है कि ये लिखें जो वो नहीं लिख सकते हैं। कश्मीरी अखबारात आप देख लें, श्रीनगर से शाया होने वाले अखबारात को आप देख लें, वहाँ आपको कुछ नहीं मिलेगा उस सदा के हवाले से, उस मुतालबे के हवाले से और उस आवाज़ के हवाले से जो कश्मीरी सदा बुलंद कर रहे हैं, आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। अब जो नई जो मीडिया पॉलिसी मोदी ने नाफिज कर दी है, वहाँ कोई मीडिया पॉलिसी थी ही नहीं। वहाँ तो सारों के हाथ बंधे हुए हैं, अखबारात मालिकान के भी, सहाफ़ियों के भी और लिखारियों के भी, अदीबों के भी। अब इस नई मीडिया पॉलिसी के तहत वो हमने पहले भी कह दिया है, उन्हें डराया धमकाया जा रहा है कि अगर आपने फ़ौज के हवाले से कोई खबर शाया की जिससे फ़ौज का मोराल पस्त हो जाए या इंडियन आर्मी बदनाम हो जाए अपने करतूत बद की वजह से, आपने कोई ऐसी खबर शाया कर दी तो हम आपके अखबारात को बंद करेंगे, आपकी डिक्लेरेशन को ख़त्म करेंगे और आपके जो लिखने वाले हैं उनको पाबंदी सलासिल करेंगे। लिहाजा कश्मीर में सहाफ़त जो है ना वो पाबंदी सलासिल है, वो कोई सहाफ़त वहाँ मौजूद ही नहीं है। दरअसल मोदी चाहता है, जिसने पूरे भारत में मीडिया को कंट्रोल में रखा हुआ है, लेकिन उसने खौफ की बुनियाद पर इंडियन मीडिया को कंट्रोल में नहीं रखा, बल्कि उसने खरीदा है, बड़े दाम दे के खरीदा है इंडियन मीडिया को मोदी ने। उसे मोदी का गोदी मीडिया कहा जाता है, उसने गोद लिया हुआ है मीडिया को। तो हर कोई खबर जो इंडिया की है वो जब मोदी के हक में होगी तो वो नशर होगी, जब वो मोदी के खिलाफ, उसकी हुकूमत के खिलाफ होगी वो नशर नहीं हुआ करेगी। ये इंडिया की सूरत हाल है। इसी तरह मोदी एंड कंपनी चाहती है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी इसी तरह की सूरत हाल हो, लेकिन हम कह रहे हैं आपने कब उन्हें आज़ादी के साथ लिखने दिया? आपने कब उन्हें आज़ाद छोड़ा कि वो लिखें, वो चीज़ें लिखें जो आपकी आर्मी वहाँ जुल्म और जबर और बर्बरियत कर रही है इस्लामी कश्मीर के साथ। सारा कुछ गन पॉइंट पर किया जा रहा है, लिहाजा उनका एहतजाज करना न करना बेचारों का कोई माने ही नहीं रखता। मोहतरम नाजरीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर में तेज़ी से फैल रहे कोरोना वायरस की वबा के बावजूद अमरनाथ यात्रा के इंतज़ामात को हतमी शक्ल दी जा रही है। मोदी सरकार का दोहरा मेयार एक बार फिर सामने आ गया है। भारत में मुसलमानों के हर किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी है, मसाजिद को जबरन बंद कर दिया गया और तबलीगी जमात वालों पर कोरोना वायरस फैलाने की साजिश का इल्ज़ाम लगाकर जेलें भर दी गई। लेकिन अमरनाथ यात्रा से किसी को कोई खतरा नहीं है। नाजरीन, अगर मकबूजा कश्मीर की बात करें तो वहाँ पर कोरोना वायरस तेज़ी से फैलने के दो अहम महरिकात हैं जिन पर कश्मीरियों को संजीदगी से गौर करने की ज़रूरत है। नंबर एक, गैर रियासती बाशिंदे जो मकबूजा कश्मीर में काम करते हैं, इनकी रसाई हर जगह पर मुमकिन होती है, जिसकी वजह से ये वबा को फैलाने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दूसरी बात, भारतीय फ़ौज जो खाना तलाशियों के बहाने घरों में घुस जाते हैं, इसके अलावा बाज़ारों, गलियों और चौराहों पर गश्त के दौरान ये वायरस फैलाने का बाइस बनते हैं। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।